أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل اعوذ برب الناس کہو کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں ملک الناس یعنی لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی الہ الناس لوگوں کے معبود برحق کی من شد الوسواس الخناس شیطان وسوسے انداز کی برائی سے جو خدا کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے من الجنة والناس خواہ وہ جنات سے ہو یا انسانوں میں سے صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم